خبر آپ کو دیں گے لاہور سے۔ لاہور میں ڈکیتی اور چوری کی متعدد وارداتوں میں مطلوب خواتین پر مشتمل چور گینگ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تین رکنی گینگ میں رابعہ، شبنم اور کنیز شامل ہیں۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں لاہور سے، جہاں ڈکیتی اور چوری کی متعدد وارداتوں میں مطلوب خواتین پر مشتمل چور گینگ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تین رکنی گینگ میں رابعہ، شبنم اور کنیز شامل ہے۔ مزید اپڈیٹس لیں گے مرزا رمضان بیگ سے۔ رمضان بیگ، بتائیے گا یہ خواتین کا گینگ گرفتار ہوا ہے؟ جی بالکل، یہ غازی آباد کا علاقہ ہے جہاں سے یہ تین رکنی جو خواتین کا یہ گروہ تھا، یہ جو ہے پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ یہ لوگوں کے گھروں میں نوکری کا جھانکا لینے کے لیے جب اندر داخل ہوتی تو اس وقت یہ بعد میں ان کے گھر کو اور اہل خانہ کے ہمراہ وہاں پر بیٹھ جاتی، پانی وغیرہ پیتی، کھانا وغیرہ کھانے کے بعد اس کے بعد یہ وہاں سے چوری کی وارداتیں کرتی۔ اور ان کے ساتھ ایک اور گروہ ہے جو ان کو پیچھے سے سپورٹ کرتا تھا، اور انہی کے کہنے پہ یہ لوگوں کے گھروں میں داخل ہوتی اور اپنا شناختی کارڈ بھی نہیں دیتی تھی، جس کے بعد جب بھی ان کے گھر میں کوئی نہیں ہوتا تھا تو یہ وہاں سے طلائی زیورات، دیگر نقدیوں اور دیگر سامان لوٹ کے وہاں سے رفو چکر ہو جاتی۔ اور پولیس کا یہی کہنا ہے کہ یہ کام لینے کے جھانسہ دے کر جو مالکان کے گھروں سے طلائی زیورات اور دیگر سامان لوٹ کر فرار ہوتی ہو جاتی تھی، اور آج ان کو تین رکنی جو یہ گینگ ہے، جو چور گینگ ہے خواتین کا، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اور یہ بھی پولیس یہ بھی پتہ چلا رہی ہے کہ آیا کہ ان پیچھے خواتین کے پیچھے کون سا گروہ ملوث ہے جو ان کو گھروں میں بیچ رہا ہے۔ خواتین کا تین رکنی ڈکیت گینگ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مرزا رمضان بیگ، اپڈیٹس کے لیے شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی نیوز